اس لیے میری آپ سے یہ درخواست ہے, خدمت فاؤنڈیشن بہت بڑا کردار ادا کر رہی ہے اس حوالے سے, تعلیم بھی دے رہی ہے, مفید تعلیم, اور اس کے ساتھ ساتھ مقصد زندگی بھی دے رہی ہے, مقصد زندگی بھی, اور پاکستان کے حقیقی سپاہی, حقیقی سولجر اور پاکستان کے حقیقی خدمت کار وہ الخدمت فاؤنڈیشن کے ذریعے سے تیار ہو رہے ہیں. الخدمت ہمارے لیے نعمت ہے, الخدمت کے والنٹیئر ہمارے ہیرو ہیں, الخدمت کے والنٹیئر ہمارے جانباز ہیں, اور ہم انشاءاللہ ان کی حوصلہ افزائی کریں گے, اور ہر پاکستان, ہر محب وطن کو الخدمت فاؤنڈیشن کا ساتھ دینا چاہیے, ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. میں